के ज़ाबिते हम नहीं मानते। चेयरमैन बोर्ड तंजीमें कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आप सब के इल्म में है कि महकमा तालीम से वाबस्ता तंजीमों ने हाल ही में बलूचिस्तान के वाहिद तालीमी बोर्ड बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के चेयरमैन की गैर कानूनी तैनाती के ख़िलाफ़ 22 अप्रैल से शुरू होने वाले FFAC के इम्तहानात और मैट्रिक के पेपर्स की मार्किंग का बाइकाट किया है, जिसके बाद उसूलन तो कवायद के बरखिलाफ़ होने वाली तकर्री को वापस लेने की तवक्को थी, मगर इसके बरखिलाफ़ हुकूमत ने बैक जुम्बश कलम लाखों बच्चों के तालीमी कैरियर के साथ जुआ खेलते हुए इम्तहानात ही मुलतवी कर दिए। एक हफ़्ता गुजरने के बावजूद अब तक न सिर्फ ये कि इस गैर आइनी तकर्री को वापस नहीं लिया गया है, बल्कि महकमा तालीम के इन तंजीमों का मौक़िफ़ सुने बग़ैर 2 मई को इम्तहान के शुरू करने का शेड्यूल भी जारी कर दिया। इस बात से आपकी गैर संजीदगी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिन वजूहात व हालात की बिना पर पहले इंटरमीडिएट का इम्तहान मुलतवी किया गया, वो वजूहात व हालात बदस्तूर मौजूद होते हुए दोबारा इम्तहान का शेड्यूल जारी करके तलबा को इम्तहान के हवाले से एक और इम्तहान में डाल दिया गया। ऐसी सूरत हाल में इम्तहान देने या इम्तहान मुलतवी होने से तलबा शदीद ज़हनी अज़ियत से दोचार होंगे। इन हालात के पेश नज़र महकमा एजुकेशन के तंजीमों ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का फैसला किया ताकि चीज़ें रिकॉर्ड पर आ सकें। अज़ीज़ साफ़ियों, 15 अप्रैल को चीफ सेक्रेटरी साहब ने वज़ीर आला बलूचिस्तान के अप्रूवल से बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के चेयरमैन के नए तैनाती का आर्डर जारी किया। यह आर्डर बलूचिस्तान में कवायद की संगीन पामाली का मुँह बोलता सबूत, गुड गवर्नेंस के दावों और तालीमी इमरजेंसी के नारों की कलई खोल कर रख देता है। बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन सूबे का वाहिद तालीमी बोर्ड है जो तालीम के असेसमेंट के शूबे में खिदमात सरअंजाम देता है। ये इदारा BBISE एक्ट 2019 के तहत काम करता है, जिसमें यह पाबंदी है कि चेयरमैन, कंट्रोलर और सेक्रेटरी बोर्ड डिप्यूटेशन पर एजुकेशन या एजुकेशन से मुंसलिक डिपार्टमेंट से कंट्रोलिंग अथॉरिटी कॉलेजेस डिपार्टमेंट की समरी के ज़रिए हुकूमत बलूचिस्तान सूबाई काबीना की मंजूरी से लिए जाएंगे। कॉलेजेस डिपार्टमेंट की जानिब से चेयरमैन के मनसब के लिए पहले एक समरी हुकूमत बलूचिस्तान यानी सूबाई काबीना को भेजी गई, जिसकी सूबाई काबीना ने मंजूरी भी दी, ताहम इस मंजूर शुदा समरी को नोटिफाई नहीं किया गया। गुज़श्ता दिनों चेयरमैन बोर्ड के अहदे के लिए कॉलेजेस डिपार्टमेंट में फिर कॉलेज असाज़ा पर मुश्तमिल 3 नाम भिजवाए थे, मगर इस अरसाल करदा पैनल और बोर्ड ऑफिस एक्ट के बरखिलाफ़ ब्यूरोक्रेसी से एक नॉन कैडर ऑफिसर की तैनाती अमल में लाई गई। 1975 से यानी जब से बोर्ड बना है, यहाँ ग्रेड 19 या ग्रेड 20 का माहिर तालीम ही चेयरमैन बोर्ड आता रहा है, मगर इस बार एक ऐसी हुकूमत जो तालीमी इमरजेंसी और गुड गवर्नेंस के दावेदार है ने AEOs ग्रुप के एक ऐसे अफसर को चेयरमैन बोर्ड तैनात किया जो इस अहदे के कवायद और मयार पर पूरा नहीं उतरते। AEOs ग्रुप का काम लोकल गवर्नमेंट के तहत ज़िला की सतह पर प्लानिंग और फाइनेंस से है, एजुकेशन और असेसमेंट से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। जिस अफसर को तैनात किया गया वो ग्रेड 18 का है। बलूचिस्तान डिप्यूटेशन पॉलिसी के तहत एक बालाई ग्रेड पर डिप्यूटेशन के तहत तैनाती की जा सकती है, मगर गुड गवर्नेंस के दावेदार हुकूमत में ग्रेड 18 के नॉन कैडर शख्स को ग्रेड 20 के चेयरमैन बोर्ड के पोस्ट पर लाकर बिठा दिया। हैरत की बात यह है कि एक ऐसा इदारा जिससे बच्चों का मुस्तकबिल वाबस्ता है, इसके सरबराह की तैनाती के अमल में वज़ीर तालीम से भी मुशावरत ज़रूरी नहीं समझी गई। ये तैनाती एक तो इस तालीमी इदारे के बुनियादी कवायद और हुकूमती रूल्स की पामाली है, ऊपर से कंट्रोलिंग अथॉरिटी को बाईपास करने और साथ ही साथ बलूचिस्तान डिप्यूटेशन पॉलिसी को पाँव तले रोंदने के मुतरादिफ है। यह अमल अफसोसनाक और तशवीशनाक ही नहीं बल्कि तालीम के शोबे के साथ खिलवाड़ है। लिहाजा यह अमल एकेडमिक स्टाफ, स्कूल और कॉलेज असातिज़ा और एजुकेशन डिपार्टमेंट के तमाम स्टेक होल्डर्स के लिए नाकाबिल कबूल है। इसलिए महकमा तालीम से वाबस्ता तंजीमों ने इनफरादी तौर पर इंतज़ार किया कि हुकूमत नोटिफिकेशन वापस लेगी, मगर ऐसा नहीं हुआ, जिसके बाद 21 अप्रैल को महकमा तालीम से वाबस्ता तंजीमों के मुश्तरका इजलास में मजबूरन फैसला करना पड़ा
کے قواعد کے برخلاف چیئرمین کی تعیناتی کے خلاف نہ صرف FAC امتحان کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا بلکہ میٹرک کے پیپرز کی مارکنگ سے بھی دستکشی کی جائے گی۔ بلوچستان پروفیسر اینڈ لیکچرر ایسوسی ایشن، آل پاکستان کلرک ایسوسیشن، گورنمنٹ ٹیچر ایسوسیشن، سینئر ایجوکیشنل سٹاف ایسوسیشن، گورنمنٹ ٹیچرز ایسوسیشن آئینی، وطن ٹیچر ایسوسیشن اور جونیئر ٹیچر ایسوسیشن کے مشترکہ اجلاس میں اس بات پر تشویش کا اظہار کیا گیا کہ ایک طرف صوبے میں گڈ گورننس اور تعلیمی جب ایمرجنسی کا ڈونڈورا پیٹا جا رہا ہے اور دوسری طرف ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ وزیر تعلیم اور اصل سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر بیوروکریسی کے نان کے ڈر سے ایک افیسر کو چیئرمین بورڈ تعینات کرنا اسسمنٹ کے ادارے کو تباہی سے دوچار کرنے کے مترادف ہے۔ یہ تعیناتی بلوچستان میں بیڈ گورننس اور بد انتظامی کی انتہا ہے۔ معزز صافی حضرات، ہم سارے سرکاری ملازمین ہیں، ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ہم تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہیں اور ہم نے یہ عہد کیا ہے کہ ہم کوئی بھی تعلیم دشمن اقدامات برداشت نہیں کریں گے۔ اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ غیر قانونی نوٹیفیکیشن واپس لینے کی بجائے امتحانات ملتوی کرنا مسئلے کا حل ہے تو پھر آپ ہی بتائیے کہ ہم کس سے گلہ کریں۔ آپ یہ مشاہدہ کریں کہ غیر قانونی عمل پر پردہ ڈالنے کے لیے حکومت مزید کئی بار امتحان منسوخ کرتی ہے۔ امتحان کی منسوخی بظاہر جتنی عام بات دکھائی دیتی ہے، حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ باصلاحیت طلباء کی ایک پوری لاٹ کو پروفیشنل اور ٹیکنیکل اداروں میں جانے سے روکنے کا سبب بن سکتی ہے، کیونکہ FAC تعلیمی کیریئر کا سب سے قیمتی سال ہوتا ہے جس میں طلباء میڈیکل، انجینئرنگ اور دیگر پروفیشنل شعبات کا انتخاب کرتے ہیں۔ بلوچستان سے سالانہ تقریباً 8,500 سے 9,000 طلباء دیگر صوبوں اور وفاق میں مختص اوپن میرٹ اور سیلف فنانس نشستوں پر داخلہ لیتے ہیں۔ بروقت امتحان کا انعقاد اور رزلٹ نہ آنے کی صورت میں نہ صرف صوبے سے باہر کے اداروں میں بلوچستان کے لیے مختص نشستیں خالی رہ جائیں گی بلکہ بلوچستان میں بھی انجینئرنگ اور میڈیکل کی جو نشستیں ہیں وہ ضائع ہو جائیں گی، کیونکہ نشستوں کو پر کرنے کے لیے MDCAT اور انجینئرنگ کونسل پورے ملک میں ایک ہی دن ٹیسٹ منعقد کرتی ہے۔ ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک ایسا افسر جس کی تعیناتی 2019 کے ایکٹ کے برخلاف ہے اور غلط بھی ہے، ڈپوٹیشن پالیسی حکومت پاکستان کے قواعد کے روح سے بھی غلط ہے، جو ایک نان کیڈر افیسر ہیں جن کا امتحانات اور ایجوکیشن سے کوئی لینا دینا نہیں اور جن کا اپنا سروس کیڈر بھی ابھی تک جسٹیفائی نہیں، ایسے افیسر کے بلوچستان کے لیے بچوں کے مستقبل سے سنگین کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ ایک اور اہم بات ہم ریکارڈ پر لانا چاہتے ہیں کہ چونکہ ہم تمام تنظیموں نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات اور میٹرک پیپرز مارکنگ سے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، ایسے میں بورڈ آفس میں آؤٹ سائڈرز کو لا کر ان سے میٹرک کے پیپرز کی مارکنگ کرائی جا رہی ہے۔ ایک استاد ایک دن میں جتنے پیپر چیک کر سکتا ہے اسے دگنا پیپرز اسے تھما کر چیک کرائے جا رہے ہیں۔ یہی نہیں، ہمارے بائیکاٹ کی وجہ سے لوگوں کو گھروں میں پیپرز چیک کرنے کے لیے دیے جا رہے ہیں، ایسے میں پیپرز مارکنگ کا کیا معیار ہوگا؟ سیکریسی کتنی رہ پائے گی؟ کیا یہ اصول، یہ قواعد ہیں تعلیمی ایمرجنسی کے؟ یقیناً نہیں، ہرگز نہیں۔ اس لیے ہم تمام تنظیموں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم بلوچستان کے تعلیم اسسمنٹ کے واحد ادارے اور بلوچستان کے طلباء کے مستقبل کے ساتھ جاری کھلواڑ پر چپ نہیں بیٹھیں گے۔ ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان سے دستبستہ اپیل کرتے ہیں کہ چیف ایگزیکٹو کی حیثیت سے بڑا ہونے کا ثبوت دیں، ایک بار ہماری تجاویز بھی سنیں۔ یہ جو منظوری آپ نے دی ہے اسے واپس لیں، نوٹیفیکیشن ختم کرائیں اور نئی تعیناتی قواعد کے مطابق کریں، پھر دیکھیں کہ یہی تنظیمیں جو آج قواعد کی پامالی پر سراپا احتجاج ہیں یہ ایجوکیشن کی بہتری کے لیے آپ کا دست و بازو بنیں گی۔ خدارہ زبانی کلامی نہیں، عملی طور پر گڈ گورننس کا ثبوت دیں، وگرنہ ہم نہ صرف احتجاج جاری رکھیں گے بلکہ متعلقہ فورم سے رجوع کرنے اور احتجاج میں وسعت لانے پر بھی مجبور ہوں گے۔ نیز ہم آج کے اس پریس کانفرنس کے توسط سے
بلوچستان پروفیسرز اینڈ لیکچرر ایسوسیشن، آل پاکستان کلرکس ایسوسیشن، گورنمنٹ ٹیچرز ایسوسیشن، سینئر ایجوکیشنل سٹاف ایسوسیشن، گورنمنٹ ٹیچرز ایسوسیشن آئینی، وطن ٹیچرز ایسوسیشن اور جونیئر ٹیچر ایسوسیشنز کے اضلاع کی قیادت کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ 2 دنوں تک تمام اضلاع میں پرہجوم پریس کانفرنسز کریں، نیز پریس کانفرنسز کے سامنے احتجاجی مظاہرے کریں اور تعلیمی شعبے کے اس اہم اتحاد میں شامل تمام تنظیمیں اس بات کو یقینی بنائیں کہ کسی بھی ضلع میں کوئی بھی رکن احتجاج سے لا تعلق نہ رہے۔ بائیکاٹ کا سلسلہ بہر صورت جاری رکھیں گے۔ انٹرمیڈیٹ امتحانات اور میٹرک کے مارکنگ میں اپنے کسی بھی رکن کو شامل ہونے نہ دیں۔ آج کے پریس کانفرنس کے ذریعے انٹرمیڈیٹ کے پیپرز مارکنگ کے بھی مکمل بائیکاٹ کا اعلان کیا جاتا ہے، لہٰذا کوئی پروفیسر کسی صورت انٹرمیڈیٹ کے پیپرز مارکنگ میں حصہ نہ لے۔ اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر صاحب جانیں اور ان کا کام جانیں۔ آپ اپنی تنظیموں کے ساتھ جڑے رہیں اور ہماری اگلی لائے عمل کا انتظار کریں۔